حضور. حضور میرا یہ سوال ہے کہ حضرت مسلم اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتابیں لکھنے میں کون سا طریقہ استعمال کیا کرتے تھے؟ کس نے؟ کتابیں لکھنے میں. کون؟ حضرت مسلم اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ تو بیٹھے لکھا رکھتے تھے, مجھے تو اب یاد نہیں کہ تفسیر کیا کیا تھی, مگر بہت کام کیا کرتے تھے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام تو چلتے پھرتے کتاب لکھ لیتے تھے, ایک طرف دوات رکھی ہوتی تھی اور دوسری طرف بھی دوات رکھی ہوتی تھی, تو چلتے پھرتے کچھ ادھر لکھ جاتے تھے, کچھ وہاں جا کے لکھ لیتے تھے. میز دکھائی تھی ہمیں جس پہ حضرت مسیح موعود نے دوات رکھی ہوتی تھی, اور وہ اونچی میز تھی, مطلب چلتے ہوئے آپ آرام سے اس میں نیچے جھکنا پڑتا تھا, کافی اونچی میز تھی, تو آرام سے وہ ہاتھ سے دبو لیتے تھے قلم نا دوات میں. کسی نے آپ سے پوچھا تھا کہ آپ کیوں چلتے پھرتے لکھتے ہیں, آپ نے فرمایا میرا مضمون بھی تو چلتا پھرتا ہی ہے. جزاکم اللہ.